پراؤڈ آف ایک انڈین نے وہاں جا کے. اور یہ اسکور آپ نے اگر سنا ہو دیکھے, بہت مشکل کام ہے یہ کرنا. گانا بنانا آسان ہے, گانے کو یہاں پہ پروگرام کرنا آسان ہے. یہ جو چیزیں ہوتی ہیں انٹریکیسیز, ایک ایک انسٹرومنٹ کیا بجا رہا ہے اور کس کا پارٹ کون کتنا ہوگا اور یہ سب پڑھ کے لکھنے, اٹس اے ویری ویری ڈیفیکلٹ سائنس. اور میں آپ کو اتنا آتا ہے مجھے نہیں پتا تھا. آئی ایم سو پراؤڈ آف یو, سو ریئلی پراؤڈ آف یو. یہ میرے زندگی کے ون آف دا ویری فرسٹ فرینڈز ہیں. جب میں اسٹرگل کر رہا تھا تو یہ اس سمے اسسٹ کر رہے تھے شام سرندر جی کو, پر آپ پھر بھی اسسٹ کر رہے تھے انہیں. میں تو باہر تھا اسٹوڈیو کے, یہ اسٹوڈیو کے اندر تھے. اور ان کے ساتھ میں نے بہت یادگار کام کر رکھا ہے, سورج ہوا مدھم سے لے کر یو ایم ایس سونیا سے لے کر اور بھی جو کافی ان کے ساتھ میں نے کام کر رکھا ہے. بڑے اکلے بھی نکلے بھی کر رکھا ہے ان کے ساتھ میں. سو دا گڈ تھنگ از یہ بہت کم بولتے ہیں ایک تو اس لیے مجھے بولنا پڑ رہا تھا. بہت شرمیلے ہیں پر کام کے بہت پکے ہیں اور بڑے سوابھیمانی ہیں, بہت خوددار ہیں, کبھی بھی کمپرومائز کر کے کام نہیں کر سکتے. تو ان کی فطرت میں نہیں ہے وہ, اسی لیے انہوں نے جو کیا ہے دس از ریئلی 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 ریسپیکٹیبل اینڈ ویری پراؤڈ آف یو. ان کے نیچر میں ہی پرفیکشن ہے. ان کے جو نیچر ہے وہ ایسا ہے کہ ہی ول ناٹ لیٹ گو آف سم تھنگ کہ چل ہو جائے گا. یہ جب تک ان کے حساب سے چیز نہیں آئے گی, چاہے میوزیکلی یا ووکلی یا لیرکلی, تو یہ اس کام کو ایکسیپٹ نہیں کرتے. تو ایسے لوگوں کی جگہ ایکچولی انٹرنیشنل مارکیٹ میں ہی ہے. اور صحیح یہ پہلا ان کا اسٹیپ ہے جس میں انہوں نے جرمنی کے سمفنی کے ساتھ میں کام کیا ہے.